ہوگی کہ امام بخاری جن کی بخاری آج دنیا بھر میں پڑھائی جاتی ہے, امام بخاری نے عبداللہ بن مبارک سے علم حاصل, عبداللہ بن مبارک سے علم حاصل کیا. عبداللہ بن مبارک اپنے زمانے کے بہت بڑے بزرگ بن گئے, یہاں تک کہ دادا کنور سے ہجویری نے اپنی معرفت العلا کتاب کشف المحجوب میں پھر جو ہے عبداللہ بن مبارک کا ایک چیپٹر مانتا ہے. عبداللہ بن مبارک اور دادا علی ہجویری نے گفتگو کی کہ عبداللہ بن مبارک کتنے بڑے عالم تھے. اب جو آپ کو بات بتانے لگا ہوں, کاش آپ کی زندگیوں میں انقلاب پیدا ہو جائے. عبداللہ بن مبارک کا وقت اخیر ہے, انتقال ہونے لگا ہے, آخری سانسیں ہیں, اللہ کے ذکر میں مصروف ہیں, اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. اب بڑے بڑے علماء بڑے بڑے مرید ان کے آ رہے ہیں, کبیر صاحب آپ کا لگتا ہے آخری وقت ہے, آپ کی سانسیں آخری چل رہی ہے. آپ یہ بتا دیں کہ آپ کی آخری تمنا کیا ہے, آپ چاہتے کیا ہے. ہم جیسا کوئی دنیا دار ہوگا وہ کہتا ہے کہ فلاں حساب کر لو, فلاں حساب کر لو, فلاں جگہ کا سونا باقی, فلاں جگہ کا سونا باقی. قربان جائیے بزرگان دین نے دین کا علم کیسا حاصل کیا کہ جو حضور نے فرمایا کہ دین کا علم حاصل کرو ماں کی گود سے لے کے قبر جانے تک, جو حضور کا فرمان. بزرگوں نے اس بات پر کیسا عمل کیا, کاش ہم اس پر عمل کرنے والے بن جاتے تو آج جمعے میں مجھے کوئی ایسا میرا بھائی نظر نہیں آتا کہ جس نے مسجد کی ٹوپی پہنی ہوگی. آج وہ اپنے گھر سے ٹوپی لے کر آتا ہے, امامہ